दुनिया की बुलंद तरीन शाहराह जो एशिया के दो बड़े ममालिक के दरमियान दोस्ती और ताउन की अनोखी मिसाल है, अपनी तारीख और मोहल्ले वकू की वजह से दुनिया भर में मुनफरिद मकाम रखती है। जहां नुमा में आज हम इसी अजीम शाहराह को खराज अकीदत पेश करने जा रहे हैं। आज की डॉक्यूमेंट्री में आप जान पाएंगे कि क्या शाहराह रेशम या सिल्क रूट कोई एक सड़क थी। सिल्क रूट कितनी सदियों तक चीन को बाकी दुनिया से मिलाने का जरिया रहा। इस कदीम शाहराह की दोबारा तामीर का ख्याल किसने पेश किया? इस शाहराह की दोबारा तामीर को नामुमकिन क्यों समझा जाता था? इसकी तामीर में क्या क्या रुकावटें पेश आईं और चीन और पाकिस्तान के कितने शहरियों ने इस सड़क की तामीर के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया? इस अजीम शाहराह के खित्ते की मईशत और तमद्दुन पर क्या असरात मुरतब हुए? सी पैक के मंसूबे से इस शाहराह पर क्या असरात मुरतब हुए? शाहराह कुराक्रम की तोसी का मंसूबा क्या है, उस पर कितनी लागत आएगी और उसकी क्या अफादियत होगी? सिल्क रूट की तारीख। सिल्क रूट या शाहराह रेशम कोई एक सड़क नहीं थी, बल्कि बहुत से कच्चे पक्के रास्तों और शाहराहों का एक मजमुआ था जो कदीम चीन को बाकी दुनिया से मिलाता था। इस रूट की एक अहम शाहराह काशगर से निकलकर गिलगित बल्तिस्तान और मौजूदा केपी तक पहुंचती थी, जहां से मुख्तलिफ रास्तों से रेशम और दीगर चीनी मसनूआत न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि वस्त एशिया और अरब ममालिक तक जाया करती थी। ये रास्ता दूसरी सदी कबले मसीह से लेकर 15वीं सदी ईस्वी तक इस्तेमाल में रहा। ये कहना गलत ना होगा कि सिल्क रूट के मुख्तलिफ रास्तों में से ये मसरूफ तरीन शाहराह हुआ करती थी। चीन और हिंदुस्तान के हुक्मरानों ने इस पर हर 40 मील के बाद सराय तामीर कर रखी थीं, जहां तिजारती काफिलों को क़याम व तआम की सहूलत मैसर हुआ करती थी। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, इन सरायों के साथ छोटे छोटे बाजार वजूद में आ गए। बाजार कस्बों में और कस्बे शहरों में तब्दील हो गए। इस खित्ते के ज्यादातर शहर इसी तरह वजूद में आए। 15वीं सदी में जब चीन बहरी रास्तों से तिजारत करने लगा तो रफ्ता रफ्ता इस शाहराह को ज़वाल आ गया। बहुत से कस्बे उजड़ गए, बहुत से रास्ते शिकस्त और रेख्त का शिकार हो गए। यहाँ तक कि 20वीं सदी के वस्त में जब चीन और पाकिस्तान आज़ाद हुए तो उस वक्त इस शाहराह का तकरीबन वजूद ही मिट गया था और ये सिर्फ मकामी लोगों और चरवाहों की आमदोरफ्त के लिए इस्तेमाल होती थी। इसे देखकर कुछ सोच भी नहीं सकता था कि हजारों बरस इन रास्तों पर बड़े बड़े तिजारती काफिलों ने सफर किया होगा। तामीर नौ का मंसूबा। जनरल जेंग वेओ चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के अहम रुकन और चेयरमैन माओ के करीबी साथियों में से एक थे। वो 1956 से 1958 तक पाकिस्तान में बतौर सफीर तैनात रहे। तारीख में अपनी गहरी दिलचस्पी की वजह से वो शाहराह रेशम की अहमियत से बखूबी वाकिफ थे। उन्होंने उस दौर में इस खित्ते का दौरा भी किया और इस अजीम शाहराह की तामीर नौ का ख्याल पेश किया ताकि चीन और पाकिस्तान को खुश्की के रास्ते एक दूसरे से जोड़ा जा सके। 1962 में दोनों मुल्कों ने इस तजवीज़ पर बाकायदा गौर किया, मगर किसी हतमी नतीजे पर ना पहुंच सके। 1965 की पाक भारत जंग में जब अमेरिका ने पाकिस्तान को हथियारों की फराहमी रोक दी तो चीन ने दौरान जंग पाकिस्तान के साथ बहुत ताउन किया। जंग के बाद अयूब खान चीनी हुकूमत का शुक्रिया अदा करने गए तो उस वक्त के चीनी सदर ने उन्हें कहा कि अगर चीन और पाकिस्तान के दरमियान ज़मीनी रास्ता होता तो हम ज़्यादा बेहतर तौर पर आपकी मदद कर सकते थे। बिलाखिर 1966 में दोनों मुल्कों ने मिलकर इस शाहराह की तामीर का बेड़ा उठाया। पहले पहल दोनों ममालिक ने यूरोप और अमेरिका की मशहूर कंसल्टेंट्स और तामीराती कंपनियों से राब्ता किया। उस वक्त की एक बड़ी यूरोपी कंपनी ने इस खित्ते का फिजाई जायजा लेने के बाद इस शाहराह की तामीर को नामुमकिन करार दे दिया। उनका ख्याल था कि इस खित्ते के जुग्राफिये और मौसम की वजह से यहाँ भारी तामीराती मशीनरी पहुँचाना मुमकिन नहीं है और पहाड़ों को काट कर शाहराह के लिए रास्ता बनाना भारी मशीनरी के बगैर नामुमकिन होगा। मगर दोनों मुल्कों की हुकूमतों ने मायूस होने के बजाय इस चैलेंज को कबूल किया। चीन की जानिब से चीन की सरकारी तामीराती कंपनी और पाकिस्तान की जानिब से फौज के ज़ैली इदारे FWO को इस शाहराह की तामीर की जिम्मेदारी दी गई। तामीर नौ का आगाज़।
1300 کلومیٹر طویل اس پرخطر شاہراہ کا 2/3 حصہ یعنی 887 کلومیٹر پاکستان سے جبکہ 413 کلومیٹر چین سے گزرنا تھا۔ کاشغر سے ہوتے ہوئے اس شاہراہ نے حسن ابدال میں آ کر جی ٹی روڈ سے ملنا تھا۔ پاکستان کی جانب سے لیفٹیننٹ جنرل جاوید ناصر مرحوم جو اس وقت میجر کے عہدے پر فائز تھے اس تعمیراتی مہم کے انچارج بنے۔ انہوں نے خنجراب کے مقام پر اپنا سائٹ آفس قائم کیا اور اس کے قریب ہی ایک عارضی رن وے تعمیر کروایا۔ ہوائی جہازوں کے ذریعے بھاری مشینری اس علاقے میں پہنچائی گئی۔ FWO کے 491 گروپ نے بشام سے گلگت تک اور 492 گروپ نے گلگت سے خنجراب تک سڑک کی تعمیر کا بیڑا اٹھایا۔ رکاوٹیں اور چیلنجز۔ درہ خنجراب کے مقام پر اس شاہراہ کی بلندی 4693 میٹر ہے جو اسے دنیا میں سب سے بلند شاہراہ کا درجہ دیتی ہے۔ سنگلاخ پہاڑوں کو کاٹ کر ان کے بیچوں بیچ سڑک گزارنا بجائے خود بہت دشوار کام تھا، مگر شدید سردی، برف باری اور بارشوں میں سیلاب جیسی رکاوٹوں نے اسے تقریباً ناممکن بنا دیا تھا۔ سال میں صرف چند ماہ ہی یہاں کام کرنا ممکن ہوتا تھا اور وہ چند ماہ بھی موسم کی شدت اور غیر یقینی کا شکار ہو جایا کرتے تھے، مگر چینی انجینئروں، پاکستانی فوج کے جوانوں اور کاشغر، گلگت اور کوہستان کے پرعزم مزدوروں نے اس ناممکن کو ممکن کر دکھایا۔ شاہراہ کی راہ میں حائل پتھروں اور چٹانوں کو ہٹانے کے لیے یہاں 10,000 ٹن سے زیادہ ڈائنامائٹ استعمال کیا گیا اور تقریباً 30 ملین کیوبک میٹر پہاڑوں کو کاٹ دیا گیا۔ اس پرخطر عمل کے دوران 887 پاکستانی اور 82 چینی سپاہی، مزدور اور انجینئروں نے اپنی جانیں قربان کی۔ تب کہیں جا کر 1978 میں یہ شاہراہ خواب سے حقیقت میں ڈھلی۔ شاہراہ قراقرم کے خطے پر اثرات۔ گلگت بلتستان کے باسیوں کو اس سے پہلے ملک کے دیگر حصوں تک رسائی کے لیے کچے پکے دروں اور دشوار گزار راستوں سے سفر کرنا پڑتا تھا۔ یہاں گاڑیاں نہ ہونے کے برابر ہوا کرتی تھیں اور بار برداری اور سواری کے لیے جانوروں کو استعمال کیا جاتا تھا۔ یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ چین اور پاکستان کے سرحدی علاقوں کے لوگ اس وقت بھی 15ویں صدی میں جی رہے تھے۔ شاہراہ قراقرم انہیں 20ویں صدی میں لے آئی۔ اس سڑک کی تعمیر سے پہلے تک اس خطے کی شرح خواندگی صرف 13% تھی جو اب 65% کے قریب ہے، جبکہ گلگت بلتستان میں یہ شرح 90% سے بھی اوپر جا پہنچی ہے۔ پاکستان اور پوری دنیا گلگت بلتستان کی مسحور کن خوبصورتی سے اس شاہراہ کی بدولت آشنا ہوئی۔ سیاحت نے یہاں لاکھوں لوگوں کی زندگیاں بدل دی ہیں۔ کوہستان اور گلگت بلتستان کے شہری اب پورے ملک میں آزادانہ نقل و حرکت کر سکتے ہیں۔ صحت، تعلیم اور روزگار کی بہتر سہولتوں تک ان کی رسائی کا ذریعہ بھی یہ عظیم شاہراہ ہی ہے۔ سی پیک اور شاہراہ قراقرم۔ چین اور پاکستان کے درمیان اقتصادی کوریڈور کا معاہدہ طے پایا تو شاہراہ قراقرم کی اہمیت مزید بڑھ گئی۔ چین کے تعاون سے ہزارہ موٹر وے بنا کر باقی ملک سے اس خطے کا رابطہ مزید آسان کر دیا گیا ہے۔ شاہراہ قراقرم سی پیک کا اہم ترین جزو ہے اور گوادر بندرگاہ کی تعمیر کے بعد چین کے صوبہ سنکیانگ میں قائم صنعتوں کا برآمدی سامان گوادر تک پہنچانے کے لیے یہی شاہراہ استعمال ہوگی۔ اب بھی چین اور پاکستان میں اربوں ڈالر کی تجارت شاہراہ قراقرم ہی سے ہوتی ہے۔ توسیع کا منصوبہ۔ اپنی تمام تر افادیت کے باوجود شاہراہ قراقرم شدید سرد موسم میں اکثر حصوں پر سفر کے قابل نہیں رہتی۔ ناران سے بابو سر کے راستے چلاس تک جو متبادل راستہ بنایا گیا ہے وہ بھی شدید بارشوں اور برف باری میں بند کرنا پڑتا ہے۔ اس چیلنج سے نمٹنے کے لیے پچھلے برس حکومت پاکستان نے شاہراہ قراقرم کی توسیع اور ری الائنمنٹ کے ایک بڑے منصوبے کی منظوری دی ہے، جس کے تحت پہلے مرحلے میں تھا کوٹ سے رائے کوٹ تک 241 کلومیٹر نئے سیکشن کی تعمیر شامل ہے۔ اس میں 224 کلومیٹر شاہراہ قراقرم اور 17 کلومیٹر رابطہ سڑکیں شامل ہوں گی۔ اس میں تھا کوٹ سے داسو تک 103 کلومیٹر بائی پاس کی تعمیر بھی شامل ہے، جس سے کوہستان کے نئے علاقے مرکزی شاہراہ سے جڑیں گے اور شہریوں کے لیے سفر میں آسانی پیدا ہوگی۔ اس منصوبے کی لاگت کا تخمینہ 567 ارب روپے یا تقریباً 2 ارب ڈالر لگایا گیا ہے۔ سی پیک میں اس منصوبے کی شمولیت کے بعد چینی حکومت اس کے لیے سافٹ لون اور تکنیکی مہارت مہیا کرے گی۔
اس منصوبے کی تکمیل کے بعد شاہراہ قراقرم پر سفر پہلے سے کہیں آسان ہو جائے گا اور سال کا بیشتر حصہ یہ شاہراہ مسافروں کے لیے کھلی رہا کرے گی۔ شاہراہ قراقرم صرف ایک سڑک نہیں ہے، یہ انسانی عزم اور ارادے کی پختگی کی ایک شاندار علامت اور دو اقوام کی باہمی دوستی اور تعاون کی ایک نادر مثال ہے۔